अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, पाकिस्तान में जो कुछ आपको बताया जाता है, जो कुछ आपको दिखाया जाता है और आपको जो नज़र आता है, दरअसल वो हकीकत नहीं होती। जो उसके पीछे होता है वो हकीकत होती है। और ये आज से नहीं, बड़े अरसे से हो रहा है। लेकिन मैं आज आपको एक वाक़या बताऊंगा जो सुनकर आप शशदर रह जाएंगे, हैरान हो जाएंगे। आपको मालूम है कि पीपल्स पार्टी के वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को बरतरफ कर दिया गया था मेमो गेट स्कैंडल के सिलसिले में, और उस स्कैंडल का ज़िम्मेदार, मेमो गेट का ज़िम्मेदार हुसैन हक्कानी को करार दिया गया था और हुसैन हक्कानी को गद्दार करार दिया गया था कि वो गद्दार हैं और वो इस मेमो गेट के ज़िम्मेदार हैं। लेकिन अजीब बात है कि उसी गद्दार से फिर हमारे साबिक़ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब और आईएसआई हेड को साथ लेकर यूएई में मुलाकात करते हैं। ये शायद 2021 की बात है या 22 की। और उनसे कहा जाता है कि जो पहले हुआ उस पर मट्टी डालो, आप मुहिब वतन हो, आप हमारे लिए काम करो। और फिर उसके बाद यहाँ से एक स्टेशन डायरेक्टर थे, जो स्टेशन हेड थे सीआईए के इस्लामाबाद में, एक साहब, वो रिटायरमेंट के बाद एक लॉबिंग फर्म बनाते हैं और उस लॉबिंग फर्म से पाकिस्तान की तरफ से एग्रीमेंट किया जाता है कि आप पाकिस्तान के लिए लॉबिंग करें, और उनको कमोबेश $1.5 लाख दिया जाता है, जो तकरीबन 3-3.5 करोड़ के लगभग है। और उसमें से 30,000 के लगभग हुसैन हक्कानी साहब को दिए जाते हैं कि वो रिसर्च करेंगे। हडसन इंस्टीट्यूट में है तो वो रिसर्च करेंगे। अब रिसर्च उन्होंने क्या करनी है, असल काम ये था कि उन्होंने उनके लिए लॉबिंग करनी है। बाजवा साहब को अमेरिकन की गुड बुक्स में लेकर आना है। अब ये लॉबिंग पीटीआई की हुकूमत ने या हुकूमत वक्त ने लॉबिंग के लिए किसी फर्म को हायर नहीं किया, ना ही इस्टेब्लिशमेंट ने किया। फिर इस लॉबिंग फर्म के अहदाफ क्या थे? क्या पाकिस्तान की फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए लॉबिंग करना थी? पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के लिए लॉबिंग करना थी? कश्मीर के लिए लॉबिंग करना थी? ऐसा नहीं, बल्कि सुना है कि वो लॉबिंग सिर्फ बाजवा साहब के अपने लिए थी। उसी दौर में बाइडन साहब के बरसर इक़्तिदार आने के बाद सीआईए के हेड इस्लामाबाद गए तो सुना है खान साहब को ये कहा गया कि ये आपका लेवल नहीं है, आपको तो बाइडन साहब कॉल करें, वो मिलें, आप उनसे मिलें, इनसे ना मिलें। तो ज़ाहिर है खान साहब भी ऐसी चीज़ों पर खुश होते हैं, तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं नहीं मिलता। और फिर उनको ये ब्रीफिंग दी गई कि ये खान साहब तो हैं ही ऐसे हैं और खरदमाग आदमी हैं, इनसे छोड़ें, इनसे डील ही नहीं करना। तो अपने ताल्लुकात तो ठीक रखे गए, लेकिन ख़ान साहब के ताल्लुकात को अमेरिकन गवर्नमेंट के साथ ख़राब कर दिया गया। ज़ाहिर है कि जिसका नुकसान पाकिस्तान को होना था। और फिर बाजवा साहब यहाँ आए रिटायरमेंट से पहले, और इतलात हैं कि उन्होंने कोशिश की कि उनको फिर एक्सटेंशन मिल जाए, लेकिन उनकी एक्सटेंशन नहीं हो सकी। क्यों नहीं हो सकी? हालांकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ उनको एक्सटेंशन देना चाहते थे और उनसे प्रॉमिस भी कर चुके थे, लेकिन उसमें 2 रुकावटें थी।
عمران خان نہیں تھے. ایک رکاوٹ نواز شریف تھے جو باجوہ صاحب پہ ٹرسٹ نہیں کرنا چاہتے تھے اور ایکسٹینشن نہیں دینا چاہتے تھے. شہباز شریف کئی دن کوشش کی منانے کی لیکن میاں صاحب نہیں مانے. اور پھر جہاں سے بلیسنگ ہوتی ہے یہاں سے بھی ان کو بلیسنگ نہیں ملی ایکسٹینشن کی. تو عمران خان کا اس حد تک عمل دخل ہے کہ چونکہ عوام باجوہ صاحب کے بارے میں ایک مخصوص رائے رکھ چکے تھے اور وہ رد عمل بھی حکومت کے سامنے تھا، لیکن پھر بھی اطلاعات کے مطابق باجوہ صاحب اس تیاری میں تھے کہ اگر آرمی چیف کی اپائنٹمنٹ کی سمری پر صدر دستخط نہیں کریں گے، عمران خان کو رنگ میں بھنگ ڈالنے کی کوشش کریں گے تو اس سلسلے میں باجوہ صاحب ٹیک اوور بھی کر سکتے ہیں. لیکن ان کا ٹیک اوور کرنے کا خواب وہ عمران خان نے پورا نہیں ہونے دیا کہ انہوں نے صدر صاحب کو کہا کہ آپ عاصم منیر کو ہی آپ بنا دیں اور باجوہ صاحب کو موقع نہ دیں. تو اس طرح میاں شہباز شریف کی پوری کوشش کے باوجود اور اتنی لابنگ کرنے کے باوجود بھی باجوہ صاحب مزید ایکسٹینشن نہیں لے سکے. اور شکر ہے اللہ کا کہ ان کو ایکسٹینشن نہیں ملی ورنہ حالات اور خراب ہوتے. آپ یہ دیکھیں کہ وہ حسین حقانی جس کو غدار کہا جاتا تھا پھر اسی کو پاکستان کے نیشنل ایکسچیکر سے فنڈز دیے جاتے ہیں، اسی کو اپنی لابنگ کے لیے کہا جاتا ہے. تو یہ دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے. وہ اسی کے لیے شاعر نے کہا تھا نا، ہیں کواکب کچھ نظر آتے ہیں کچھ، دیتے ہیں دھوکہ بازیگر کھلا. اسی طرح افغان جو پالیسی ہماری بنی، طالبان ہم نے پیدا کیے، ایم کیو ایم ہم نے بنائی، ابھی پھر سب کو اکٹھا کیا جا رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں کوئی ایک انسان عقل کل نہیں ہوتا. فوج کے جو لوگ ہیں ان کی تربیت ایک خاص ماحول میں ہوئی ہوتی ہے. یہاں بھی افواج ہیں دنیا ساری میں، لیکن وہ اکیلے فیصلہ نہیں کرتی ہیں. وہ فیصلہ کرتے وقت ان پٹ لیتی ہیں، پولیٹیشین سے بھی لیتی ہیں، تھنک ٹینک سے لیتی ہیں، ریسرچر سے لیتی ہیں. جو ڈیسیژن کرتی ہیں اس کے ریپرکشنز کو دیکھتی ہیں ہر اینگل سے، پھر کوئی ڈیسیژن لیے جاتے ہیں. لیکن پاکستان میں جن کو اقتدار مل جائے، چاہے وہ وزیر اعظم ہوں یا چیف آف آرمی اسٹاف ہوں، وہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھ بیٹھتے ہیں اور خود ڈیسیژن لیتے ہیں، اور اکثر ان کے ڈیسیژن غلط ثابت ہوتے ہیں جن کا نقصان ان کی ذات کو تو نہیں پہنچتا، البتہ ملک اور قوم کو پہنچتا ہے. ہونا یہ چاہیے کہ کوئی بھی شخص اکیلے ڈیسیژن نہ لے. کوئی بھی ڈیسیژن لینے سے پہلے آپ پوری طرح تحقیق کر لیں. آپ دیکھ لیں کہ کتنے ہمیں 80,000 لوگ ہمارے چلے گئے، 7,000 سیکورٹی فورسز کے چلے گئے. طالبان ہم نے پیدا کیے اور پھر ہم نے 90 ڈگری کا ٹرن لیا، اور ایسے ہی ہوا کہ میاں صاحب کی چلتی ہوئی حکومت کو ختم کیا وقت سے پہلے، اور پھر اس کے بعد خان صاحب کو لایا گیا اور خان صاحب کی حکومت کو بھی چلتا کر دیا گیا. اور بدقسمتی یہ کہ ہمارے میاں صاحب جو ووٹ کو عزت دینے کا نعرہ لگاتے تھے، ابھی خود وہ مل گئے. چوتھی بار جب ان کو موقع ملا تو پھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل گئے. تو یہ افسوسناک صورتحال ہے، یہ ختم ہونی چاہیے. جو لوگ اسٹیبلشمنٹ میں ہیں یا حکومت میں ہیں یا سیاسی پارٹیوں کے سربراہ ہیں، ان کو اپنے مفادات سے، اپنی سیاست سے، اپنے عہدوں سے ہٹ کر آگے ملک کے لیے سوچنا چاہیے اور اپنی انا اور اپنے مفادات کو پیش نظر نہیں رکھنا چاہیے، چونکہ جو کچھ ان کو مل گیا اس سے زیادہ اور کیا چاہیے.
چلیں دوستو اپنا خیال رکھیں، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت کسی اور موضوع کے حوالے سے بات ہوگی۔ خدا حافظ۔